अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूं जिसमें कि आपको फ्रिज रिपेयर करने का तरीका बताऊंगा। इस फ्रिज में बर्फ़ निकालने के लिए छुरी का इस्तेमाल किया जा रहा था, जिस वजह से ये पाइप में छुरी लगी और सुराख हो गया और गैस खारिज हो गई। दोस्तों इसमें एक अच्छी बात ये हुई थी भाई साहब से कि उन्होंने फ्रिज को ऑफ़ किया हुआ था और बाद में फ्रिज को ऑन नहीं किया और इसका पानी वगैरह बाहर निकाल दिया था, बर्फ़ भी। इसमें हल्का फुल्का कोई कतरा पानी का गया होगा, वो भी हम साफ़ करेंगे और इसमें प्रॉपर तरीके से इसको टांका लगाऊंगा और गैस भी चार्ज करूंगा। दोस्तों मेरी वीडियो को मुकम्मल देखना ताकि आपको मुकम्मल समझ आए और आप इससे फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों सबसे पहले आपने सक्शन लाइन का पैप अलहदा कर देना है कंप्रेसर से। इसके बाद आपने जहाँ ये छुरी लगी हुई थी, स्टॉक हुआ है, आपने वहाँ अच्छी तरह सफाई करनी है। सिर्फ उतना सा एरिया जहाँ टांका लगना है, ठीक है। ये ब्लेड से या रेक मार से या किसी भी चीज़ से ऐसे अपने ऊपर से रंग जो उतार के साफ़ कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपने सेक्शन का पाइप जो आपने उतारा हुआ था उसको बंद करना है। किसी भी तरीके से बंद कर सकते हैं, मैंने तो टेफलॉन से बंद किया है। और फ्रिज चला देनी है, ठीक है। ये देखें, अब इसमें से हाथ रख कर छोड़ना है थोड़ी थोड़ी देर तक। इसमें से जितना भी पानी होगा वो बाहर आता जाएगा। ये देखें, प्रेशर के साथ अगर कोई नमी हुई तो पता आपको चल जाएगा कितना पानी अंदर है इसके नाली के। इसमें बहुत हल्का सा पानी था, ये थोड़ा सा पानी निकला, बाकी तेल निकल रहा है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह आपने इसे चेक करना है। अगर बहुत ज़्यादा पानी हो तो फिर आपको मुकम्मल सफाई करनी पड़ेगी। अगर थोड़ा सा पानी है, 1-2 कतरे 3 कतरे तक, फिर तो आप ऐसे ही इसे रिपेयर कर सकते हैं जैसे मैं कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें हल्का सा पानी निकला है, बस 1-2 कतरा बस। मैंने ऊपर से थोड़ा सा दबा दिया था, इसे दबा कर आप दोबारा सफाई करने लगो। ये दबाया इसलिए ताकि टांका अपनी जगह सही तरह लग जाए। अगर उसी तरह पाइप ऊंचा होता तो सही टांका नहीं लगता। इसे अच्छी तरह सफाई कर लेनी है आपने, कलर ना लगा रहे और ना कोई और कचरा वगैरह। ये दोस्तों सफाई पर मुनहसर है, जितनी अच्छी सफाई होगी उतना अच्छा टांका लगेगा। ये दूसरी जगह यहाँ सिर्फ निशान लगा हुआ है, डैमेज हुआ है थोड़ा सा पाइप, लेकिन पाइप लीक नहीं हुआ। यहाँ भी मैं टांका लगा दूँगा सेफ्टी के लिए। इसे भी वैसे ही थोड़ा सा नीचे कर देना है और अच्छी तरह मैंने इस बत्ती से इसे अच्छे गर्म करना है चारों तरफ से। सिर्फ जहाँ टांका लगाना है वहाँ से गर्म नहीं करना है, पहले साइडों से भी गर्म करना है ताकि टांका अच्छी तरह लग जाए, गर्मैश रहे। क्योंकि ये सिल्वर होता है, ये हीट को मुंतकिल बहुत जल्दी करता है एक जगह से दूसरी जगह। और इन टैपों को गर्म करने की एक वजह और है कि ये पाइप जब गर्म हो जाते हैं तो इनमें अगर गैस वगैरह है, जब हवा वो उसका प्रेशर ज़्यादा हो जाता है गर्म होने से, और वो ये सुराख से निकल जाएगी। और जैसे हम टांका लगाने तक पहुँचेंगे तो उस वक्त तक सिर्फ हमारा ये एरिया टांके वाला ज़्यादा गर्म होगा, बाकी कूल हो चुका होगा। वो गैस का जब हवा का अंदर जो प्रेशर है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारा टांका है वो बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आपने कोशिश करनी है और ये टांका लगाना है। और एक ही जगह पे हमने हीट नहीं देनी। अगर एक ही जगह पर हीट देते जाएंगे, ये सिल्वर होता है, ये मेल्ट हो जाता है, पिघल जाता है, ठीक है, सुराख हो जाता है, फिर उसे कवर करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए इसे जब भी ये हीट देनी है तो बहुत एहतियात से कि मेल्ट ना हो पाए ये सिल्वर,
یہ میں صفائی کر رہا ہوں اچھی طرح، جیسے میں نے اسے ہیٹ دی ہے، جو کاربن وغیرہ تھا وہ جلا ہے، اس پہ پھر صاف کرنا ہے، وہ دوبارہ ہم نے ہیٹ دے کر اسے ٹانکا لگانا ہے۔ دوستو اس ٹانکا لگانے کا بہترین حل یہ ہے کہ اگر آپ نے پہلے کبھی یہ کام نہیں کیا، پہلی بار کر رہے ہیں، تو کوئی سلور کی پرانی پلیٹ یا کوئی بھی برتن لے سکتے ہیں، یا پیس سلور کا کوئی لے سکتے ہیں، اس پہ یہ ٹانکا لگانے کی کوشش کریں۔ سب سے پہلے وہاں دیکھیں، جب آپ کا ٹانکا وہاں لگ جاتا ہے، آپ میں تجربہ ہو جاتا ہے اس چیز کا، تو پھر آپ ٹانکا لگائیں اس پلیٹ پہ۔ اگر ڈائریکٹلی آپ کو کوئی علم نہیں ہے تو آپ اس پہ ٹانکا لگانے کی کوشش کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ اس کو خراب کر دیں، اس لیے بہتر ہے پہلے تجربہ کر لیں کسی اور جگہ، کسی اور پیس پر ٹانکا لگا کر۔ دوستو ٹانکا لگنا شروع ہوا ہے، بہت زبردست لگ رہا ہے۔ اسی طرح آپ نے ٹانکا لگانا ہے، اور یہاں ہیٹ سے سائڈوں پہ ٹانکے کو پھیلا دینا ہے۔ جیسے جیسے سائڈوں پہ ہیٹ جائے گی، ٹانکا ادھر پکا ہوتا جائے گا، مضبوط ہوتا جائے گا، پھیلتا جائے گا۔ اور اگر ضرورت پڑے تو سولڈر آپ تھوڑا سا اور لگا سکتے ہیں۔ یہ دوستو ہوا کا پریشر تھا جس کی وجہ سے دوبارہ سوراخ ہوا ہے، کہ آپ نے ڈرنا نہیں، دوبارہ تھوڑا سا اور سولڈر لگانا ہے، اور یہ ٹانکا لگ گیا، ٹھیک ہے۔ یہ اب زبردست ہو گیا، اس کو چیک بھی کریں گے ہم۔ آپ یہ دوسرا جو نشان تھا یہاں بھی ٹانکا لگاؤں گا، ٹھیک ہے۔ دوستو میری ویڈیو کو غور سے دیکھا کریں اور اسے سمجھا کریں، بغیر کسی کٹنگ کے، بغیر کسی فارورڈ کیے آپ مکمل دیکھا کریں، تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آئے یہ کام کیسے ہوتا ہے اور کس طرح آپ کر سکتے ہیں۔ بعض باتیں ہوتی ہیں جو آپ نہیں سن پاتے اور آپ کو سمجھ نہیں لگتی، اسی لیے آپ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں۔ جس ہمارے ٹانکے لگ چکے ہیں زبردست۔ اب سیکشن کا جو پائپ میں نے بند کیا تھا اسے کھول دینا ہے، اور فریج کو آن کر دینا ہے، اور اسے ایسے ہاتھ رکھ کے تھوڑی دیر ہوا کو اندر روک کے رکھنا ہے، پھر چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ نے بار بار دیکھنا، اور یہ بھی دیکھنا ہے اس میں کوئی نمی تو نہیں آ رہی۔ نمی آ رہی ہے یہ تو اس کا بھی حل پھر میں بتاتا ہوں۔ اگر صرف اس میں ہوا آ رہی ہے اور آئل آ رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کا مطلب زبردست ہے، ابھی تک تو اس میں سے آئل ہی آ رہا ہے۔ اسی طرح آپ نے بند کرنا ہے، جتنی طاقت آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے کہ ہوا کو روک سکیں تو اس کو چھوڑنا ہے، پریشر سے باہر آئے گا تیل، اور ہوا وغیرہ اگر پانی ہوا تو وہ بھی آ جاتا ہے۔ یہ تقریباً آپ نے 4 سے 5 منٹ تک ایسے کرنا ہے اس کو، تو پھر آپ نے اسے بند کر کے یہ جو ٹانکا ہے یہ لگا دینا ہے، اوپر سے بھی دیکھ لینا، اسی طرح آپ کو بھی پتہ چل جائے گا آپ کا جو اوپر ٹانکا لگا ہوا ہے وہ بھی بہترین ہے کہ نہیں۔ یا میں سیکشن کا پائپ واپس ویلڈنگ کرنے لگا ہوں، یہ اچھی طرح ویلڈنگ کر کے پھر آپ نے اسے ویکیوم کرنا ہے۔ دوستو اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، تاکہ اس طرح کی اور ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ یہ دوستو ٹانکا لگ چکا ہے زبردست، ٹھیک ہے۔ اور اسے اچھی طرح تسلی کر لینی ہے کہ ٹانکا بہترین ہے یا نہیں، اور اس کے بعد آپ نے ویکیوم کرنا ہے۔ جب یہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جاتا ہے پائپ تو ایک ویکیوم پمپ لینا ہے، یہ دیکھیں ویکیوم پمپ کو میں نے یہ لگا دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے یہ۔ اور جہاں سے سیکشن والی جو ہے لو گیج والی پوائنٹ یلو کلر کی، یہ میں نے کمپریسر کو لگا دی ہے، فریج کو، ٹھیک ہے۔ ادھر سے یہ جتنا بھی اندر کوئی ہوا یا گیس ہوگی وہ سب یہ دوسرا ہمارا ویکیوم پمپ جو ہے اسے باہر کھینچ لے گا، اور اسے تقریباً 10 سے 15 منٹ ویکیوم کرنا ہے آپ نے۔ اور جیسے کہ اس فریج کی حالت ہے، اس کی جو چھری لگی تھی کوئی نمی تھی، تو ہم نے اس کا جو ایواپوریٹر ہے اس کو سارے کو ہیٹ دینی ہے، ٹھیک ہے
दोस्तों آپ کے پاس بہترین حل ہے کہ بتی آپ کے پاس جو ہے اس سے بھی آپ پائپوں کو ہیٹ دے سکتے ہیں، ویکیوم جیسے ہو رہا ہوتا ہے اسی ٹائم، تو وہ جتنا بھی اندر نمی وغیرہ ہوتی ہے وہ باہر نکل آتی ہے ویکیوم کے ذریعہ سے بھاپ بن کر۔ ٹھیک ہے دوستو، آج کی میری ویڈیو میں آپ کو یہ ٹانکا لگا کر فریج کا یہ مرمت کا آپ کو بتانا تھا۔ اس کے علاوہ اس میں گیس چارج کرنے کا طریقہ میری نیکسٹ ویڈیو میں موجود ہے، وہ آپ میرے چینل پر دیکھ لیں اور اسے مکمل سمجھ لیں۔ آپ کو کوئی بھی مشکل پریشانی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔